बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एक बहुत ही अच्छी पेशरफ्त हुई है रेवेन्यू रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करने और फर्दर इसको अथेंटिकेट बनाने के लिए एक गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने नोटिफिकेशन जारी किया है। नोटिफिकेशन नंबर 129 28/2/2025 की, जिसके तहत रेवेन्यू रिकॉर्ड को तकरीबन 40 साल के बाद ये दोबारा तरतीब दिया जा रहा है, जिसको इसमें रेवेन्यू के टर्म्स में स्पेशल रिवीजन और री राइटिंग ऑफ रिकॉर्ड ऑफ राइट कहते हैं। सेक्शन 40 के तहत वो नोटिफिकेशन निकली है। अब जो उसमें लिखा गया है कि ये रेवेन्यू रिकॉर्ड जो है उसको नए से तरतीब दिया जाएगा और उसको बहुत एक्यूरेट बनाने के लिए अभी उसमें शनासी कार्ड की जो है ना कंप्यूटराइज CNIC भी हर खातेदार की वो इसमें शामिल होगी, जिसके बाद तहत ये रिकॉर्ड जो है ना वो कंप्यूटराइज करने में और शनासी कार्ड के हिसाब से ये उसकी तरतीब जो है वो बहुत आसान होगी और पब्लिक सर्विस डिलीवरी में ये बहुत ही कारआमद साबित होगी। ये इनकलाबी एक कदम है जिसकी बहुत सख्त ज़रूरत थी। गुज़श्ता 10 सालों से इसकी ज़रूरत थी, क्योंकि हर 30 साल के बाद ये रिवाइज होना था, तो उसमें डिले हो गई है 10 साल की, मगर अब फिर भी ये राइट कदम है और इंशाअल्लाह ये रेवेन्यू रिकॉर्ड जो होगा उसको शफाफियत को यकीनी बनाएगा और इसमें खातेदार जो हैं वो उसमें अपना जो राइट है उसमें फुल असर्ट करने के लिए फुल जो है ना कोऑपरेट करें और रेवेन्यू अथॉरिटी से राब्ते में रहें। इस सिलसिले में जो पहले जो ऑर्डर किया गया है नोटिफिकेशन में, वो 3 देह का रिकॉर्ड तरतीब दिया जाएगा। पहले मरहले में पायलट प्रोजेक्ट देह पलीजानी और देह मटियारी ऑफ डिस्ट्रिक्ट मटियारी और देह बागड़जी ऑफ तालका न्यू सखर डिस्ट्रिक्ट सखर, उसका रिकॉर्ड तरतीब देने के लिए हुक्म दिया गया है, जिसमें सुपरवाइजिंग तपेदार वो एंट्रियाँ रखेगा, मुख्तियारकार अटेस्ट करेगा और असिस्टेंट कलेक्टर ग्रेड 1 जो है वो जो असिस्टेंट कमिश्नर्स होते हैं वो उनको अथेंटिकेट करेंगे, उनके वेरीफाइड करेंगे। तो ये रिकॉर्ड हर तरह से शफाफ बन जाएगा। उसके बाद जो है ये 2 पायलट प्रोजेक्ट, ये 3 देहों का जो होगा उस ट्रायल बेसिस पे इसका मुशाहिदा किया जाएगा, फार्म्स और SOP वगैरह भी जारी होगी, तो उसके तहत ये सारा बनेगा और इसमें जो भी लूप होल्स होंगे, जो भी लीगल कॉम्प्लिकेशंस होंगी वो भी सामने आ जाएंगी, उनको भी रिमूव कर दिया जाएगा। रिमूव करने के बाद इस प्रोजेक्ट को फिर होल प्रोविंस में ये रोल्ड आउट किया जाएगा, क्यों सारे सिंध की देहें जो हैं उनका रिकॉर्ड तरतीब इसी तरीके से इसी फॉर्मेट में होगा। जब और उसके लिए जो ये पायलट प्रोजेक्ट है उसके लिए 1 महीने का टाइम दिया गया है। 1 महीने के बाद जो है ना फिर ये सारा कंप्लीट होने के बाद इसका जायज़ा लेने के बाद फैसला किया जाएगा कि ये इसको पूरी सिंध में नाफिज किया जाए और पूरी सिंध में उनको एक टाइम लाइन दी जाएगी कि इतनी टाइम में ये रिकॉर्ड तरतीब दिया जाए। और ये एक बड़ा ह्यूज टास्क है, इसके लिए बहुत बड़ा टाइम दरकार होगा, तो वो इस पायलट प्रोजेक्ट में पता चल जाएगा कि ये कितना टाइम कंज्यूमिंग है और कितना हसास भी है, सेंसिटिव है, क्योंकि इसमें राइट्स इन्वॉल्व हैं, लोगों के राइट्स हैं, उनको बहुत एहतियात से ये करना पड़ेगा। अब आते हैं इसमें जो है ना वो लीगल कॉम्प्लिकेशंस भी कुछ होंगी, वो क्या क्या होंगी। मेरे नज़र में जो
پہلے تو یہ جو انٹریاں ہیں جس کے سپریم کورٹ کے آرڈر کے اور فل بورڈ کے آرڈر کے تحت جن کو بلاک کی گئی تھی انٹریاں، بلاکڈ انٹریاں ہیں، سب سے پہلے تو ان کا فیصلہ کیا جائے کہ وہ ان کا کیا مستقبل ہوگا۔ اب جو یہ ریکارڈ آف رائٹ بنے گا تو اس میں ان کا کیا ہوگا، وہ انٹریاں اس میں انکارپوریٹ ہوں گی یا نہیں ہوں گی، اس بارے میں دیکھتے ہیں ایس او پی میں کیا آتا ہے، اس کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے، اور کہ آیا وہ آرڈر انٹیکٹ ہوگا یا وہ انٹریاں ان بلاک ہو جائیں گی۔ اس کے بعد فردر وہ افسروں پہ جو ریکارڈ بنا رہے ہیں ریکارڈ آف رائٹ، ان پہ چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ جو موقع کو دیکھ کر اور انکوائری کر کے اس کا خود فیصلہ کریں۔ تو یہ ایک لیگل کمپلیکیشن بہت ہوگی جو پہلے اس کو ریزالو کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جو کافی ابھی اس میں فارم 2 کا بھی دیا گیا ہے، پہلے تو ایک نئی چیز یہ آئی ہے فارم 2، وہ بھی ریکارڈ آف رائٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ تو ولیج فارم 2 جو ہے اب اس کو کس طرح بنایا جائے گا، وہ بھی بنایا جائے گا یا 7A بنایا جائے گا، اب یہ ابھی واضح ہونا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ابھی یہ جو فارم 2 بن رہے ہیں، اب اس میں بھی نان ایگریکلچر پرپز کے لیے یہ زمین یوز ہو رہی ہے۔ نان ایگریکلچر پرپز کے لیے جو زمین یوز ہو رہی ہے تو اس کا لے آؤٹ پلان بنے تھے، اس کا ٹاؤن پلاننگ سے منظوری ہوئی تھی۔ اب وہ سروے ڈپارٹمنٹ کا کام ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا میپ جو ہے دہ میپ جو ہے اس کو اپڈیٹ کریں۔ دہ میپ سے اپڈیٹ نہیں ہے، اور لینڈ رجسٹر میں تو وہی سروے نمبر وہی لکھے ہوئے ہیں، تو اس حساب سے گھٹود فارم بننے چاہیے جو لینڈ رجسٹر میں انیکسڈ ہوں کہ یہ سروے نمبر اب ختم ہو گیا ہے، اب یہ نان ایگریکلچر ہو گیا، سکنی ہو گیا ہے، تو اس حساب سے ریکارڈ آف رائٹ پراپرلی بنے گا۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ سروے ڈپارٹمنٹ کو بھی یہ حکم دینا چاہیے کہ وہ اپنے میپس جو ہیں وہ بھی اپڈیٹ کریں، کیونکہ یہ ہیوج ٹاسک ابھی آگے، یہ تو ابھی 3 دہے ہیں، ابھی جو ہیوج ٹاسک آنے والا ہے اس سلسلے میں یہ بڑی پھر کمپلیکیشنز پیدا ہوں گی کہ سروے یہ جو بنتا ہے ریکارڈ آف رائٹ وہ سروے نمبر وائز بنتا ہے کہ اس میں 100 پیسے کے کھاتے دار کون کون سے ہیں۔ اب سروے نمبر جب اس کی حیثیت ہی ختم ہو گئی ہے اور ابھی تک دہ میں میپ میں پڑا ہوا ہے، لینڈ رجسٹر میں پڑا ہوا ہے، تو اس کے بارے میں کیا ڈیسائیڈ ہوگا، یہ پہلے ہونا چاہیے، اس کے بعد یہ ریکارڈ آف رائٹ بننا چاہیے۔ تو یہ کچھ لیگل کمپلیکیشنس ہیں، کچھ اور جب فیلڈ میں کام ہوگا تو اس وقت ظاہر ہوں گی۔ تو یہ چیزیں ہیں، اس پہ بھی سوچنا چاہیے، اور میں پھر بھی کہوں گا یہ بہت ہی اچھا کام ہے، یہ بہت سخت ضرورت تھی ریکارڈ کو ٹرانسپیرنٹ بنانے کے لیے، اپ ٹو ڈیٹ بنانے کے لیے، یہ بہت سخت ضرورت تھی اس کی۔ یہی پہلا قدم ثابت ہوگا آگے چل کر ریکارڈ کو ڈیجیٹلائز کرنا، اور اس کے بعد ڈیجیٹلائز کرنے کے بعد ای میوٹیشنز جو فائنل ایم ہے گورنمنٹ کا، ای میوٹیشنز ہوں، کھاتے دار کو ایک کلک پر وہ ادھر سروس سینٹر پر جا کر وہ جو ساری معلومات کریں، اس کے بعد ہی ہوگی، جب تک یہ چیزیں ساری کلیئر ہو جائیں اور پھر اس پہ یہ انکارپوریٹ ساری چینجز ہو جائیں۔ صرف ریونیو کا ریکارڈ اپڈیٹ نہیں ہو، سروے کا ریکارڈ بھی اسی کے ساتھ ساتھ اپڈیٹ ہو، لینڈ ریکارڈ اور سروے کا ریکارڈ یہ دونوں اکٹھے ہیں، اسی سے ہی بنتے اوریجنیٹ ہوتے ہیں، کیونکہ ہماری جو بھی ریونیو کا ریکارڈ بنا ہوا ہے وہ سروے نمبر کے حساب سے بنا ہوا ہے۔ ہر سروے نمبر ایک
پرائمری یونٹ ہے لینڈ کا، تو اس کا پہلے صحیح ترتیب ہونی چاہیے تو ہی ریکارڈ صحیح بنے گا. تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ میری دعا ہے کہ یہ کامیاب ہو جائے پروجیکٹ، اور آگے عوام کو جو اپنے حقوق ہیں، ان کے جو رائٹس ہیں لینڈ میں، وہ محفوظ رہیں، اور وہ ان کو اچھے طریقے سے اور بغیر کسی تکلیف کے ان کو ان کا حق مل جائے. تھینک یو. اللہ حافظ. ویری مچ.